सलातो वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैंने जब दुरूद शरीफ की ये वीडियोस रिकॉर्ड करना शुरू की थी, तो एक मकसद मेरे ज़हन में था कि मैक्सिमम लोग, ज़्यादा से ज़्यादा लोग दुरूद शरीफ पढ़ें। मुझे बिल्कुल अंदाज़ा नहीं था कि बहुत सारे लोगों को ये वीडियोस पसंद आएँगी। अपनी मसरूफ़ियत की वजह से तीसरी वीडियो मैं रिकॉर्ड नहीं कर सकी थी। लेकिन अब मेरी ये कोशिश होगी कि मैं बाकायदगी से इन वीडियोस को रिकॉर्ड करूं और पब्लिश करूं। बाकी वीडियोस सुनने के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स को क्लिक करेंगे तो उसमें आपको वीडियो 1 और वीडियो 2 के लिंक्स भी मिल जाएंगे। मज़ीद अगर आपको किसी इन्फॉर्मेशन की ज़रूरत हो या आप कुछ सवाल हैं आपके ज़हन में, तो मैंने अपना ईमेल एड्रेस दिया हुआ है, उस पे आप ईमेल कर सकते हैं। आज की इस वीडियो का आगाज़ हम एक हदीस मुबारका से करेंगे, उसके बाद कुछ वाक़यात बयान करेंगे। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा से रवायत है कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस शख्स को ये बात पसंद हो कि जब वो दरबार इलाही में हाजिर हो तो अल्लाह ताला उस पर राज़ी हो, उसे चाहिए कि मुझ पर दरूद पाक की कसरत करे। इसके साथ एक और भी हदीस मुबारका बयान करती हूँ। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स मुझ पर एक मर्तबा दरूद पढ़ता है, अल्लाह ताला इस पर 10 रहमतें भेजते हैं, इसके 10 गुना माफ़ फरमाते हैं और इसके 10 दर्जात बुलंद किए जाते हैं। इस हदीस पाक को हज़रत उन्स रज़ी तआला अन्हो, हज़रत अबू हुरैरा रज़ी तआला अन्हो और हज़रत अबू तलहा रज़ी तआला अन्हो ने भी बयान फरमाया है। आखिरी हदीस पाक पर गौर करें तो मालूम होता है कि जिस शख्स ने एक बार दुरूद शरीफ पढ़ा, वो अल्लाह ताला की 10 रहमतों का मुस्तहिक ठहरा। तो गौर करने की बात है कि अल्लाह ताला की रहमत क्या है। कुरान मजीद फुरकान हमीद की सूरतुल अराफ आयत नंबर 156 में इरशाद बारी ताला है, जिसका तर्जमा कुछ यूं है, और मेरी रहमत हर चीज पर फैली हुई है। इन आयात मुबारका को अगर सामने रखा जाए तो दुरूद शरीफ पढ़ने वाले को 3 इनामात मिलते हैं। पहला इनाम है रहमत का। जो शख्स दुरूद शरीफ को अपना वजीफा बना लेता है, उसको फ़ायदा ही फ़ायदा पहुंचता है और वो हर चीज़ के नुकसान, शर और ज़रर से महफूज रहता है। इसका हर काम बनता चला जाता है, क्योंकि हर चीज़ को अल्लाह ताला जी की रहमत ने घेर रखा होता है। एक बार दुरूद शरीफ पढ़ा, अल्लाह ताला की 10 रहमतों का नुज़ूल हुआ। 100 बार दुरूद शरीफ पढ़ा तो 1000 रहमतें मिली। 1000 बार दुरूद शरीफ पढ़ा तो 10,000 रहमतों का सिलसिला नाजिल हुआ। गर्ज के इंसान अपनी ज़िंदगी में जितना भी दुरूद शरीफ पढ़े वो कम है। दूसरा इनाम जो दुरूद शरीफ पढ़ने वाले को मिलता है वो ये है कि एक बार दुरूद शरीफ पढ़ने से 10 गुनाह माफ़ होते हैं। हमारी ज़िंदगी छोटे बड़े गुनाहों से भरी होती है, हमें एहसास भी नहीं होता। मसलन घर हो या ऑफिस, शादी हो या जनाजा, सफ़र हो या कोई भी तकरीब, चुगली और गीबत और झूठ अक्सर बोला जाता है और इंसान ऐसे ऐसे गुनाह जाने अनजाने में कर जाता है कि खुदा की पनाह। दुरूद शरीफ पढ़ने से ना सिर्फ हमारे गुनाह माफ़ होते हैं, बल्कि दुरूद शरीफ की बरक़ात से इन गुनाहों से हम बचना भी शुरू हो जाते हैं। दुरूद शरीफ पढ़ने वाले को जो तीसरा इनाम मिलता है वो है दर्जात की बुलंदी। एक बार दुरूद शरीफ पढ़ने से 10 दर्जात बुलंद होते हैं। दर्जा क्या है? हज़रत काब बिन मरवा रज़ी ताला अन्हो ने जब हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये पूछा कि दर्जा क्या है, तो उन्होंने कहा कि दर्जा तुम्हारी माँ की चौखट की तरह नहीं है, बल्कि 2 दर्जों के दरमियान 100 बरस का फासला है। आज़ाद जो शख्स जितना ज़्यादा दुरूद शरीफ पढ़ता जाएगा, उसके दर्जात में उतना ही इजाफा होगा, तो अल्लाह ताला के मुकर्रब बंदों में शामिल हो जाएगा। अब मैं आपको दुरूद शरीफ के चंद पुराने वाक़यात सुनाऊंगी। तफसीर क्वेशरी में लिखा है
کہ قیامت کے دن کسی مومن کی نیکیاں کم وزن ہو جائیں گی تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک چھوٹا سا کاغذ کا ٹکڑا اس کے نیکیوں کے پلڑے میں ڈال دیں گے، جس سے اس کی نیکیوں کا پلڑا بھاری ہو جائے گا۔ وہ مومن کہے گا، میرے والدین آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر قربان ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کون ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صورت و سیرت کتنی اچھی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائیں گے، میں تیرا نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہوں، اور یہ وہ درود پاک ہے جو تو نے دنیا میں مجھ پر پڑھا تھا۔ میں نے تیری ضرورت کے وقت اس کو ادا کر دیا۔ دوسرا واقعہ حضرت عبید اللہ بن عمر قواریری رحمۃ اللہ علیہ کا ہے۔ انہوں نے فرمایا کہ ایک کاتب میرا ہمسایہ تھا، وہ مر گیا۔ میں نے اس کو خواب میں دیکھا اور پوچھا، اللہ تعالیٰ نے تیرے ساتھ کیا سلوک کیا؟ کہنے لگا، مجھے بخش دیا اور میرے پہ بہت کرم کیا۔ اللہ تعالیٰ نے مجھے اتنا دیا کہ نہ کسی آنکھ نے دیکھا اور نہ کسی کان نے سنا اور نہ کسی دل میں اس کا خیال گزرا۔ میری عادت تھی کہ جب نام پاک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لکھتا تو اس کے ساتھ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ضرور لکھتا تھا۔ تیسرا واقعہ خلاد بن کثیر رحمۃ اللہ علیہ کا ہے۔ جب ان پر موت کی حالت طاری ہوئی تو آپ رحمۃ اللہ علیہ کے سر کے نیچے سے ایک کاغذ ملا جس پر لکھا تھا، جس کا ترجمہ یہ ہے، یہ خلاد بن کثیر کا آگ سے نجات نامہ ہے۔ لوگوں نے آپ رحمۃ اللہ علیہ کے گھر والوں سے پوچھا کہ آپ رحمۃ اللہ علیہ کا عمل کیا تھا۔ ان کے گھر والوں نے بتایا کہ یہ ہر جمعے کو 1000 بار درود شریف پڑھا کرتے تھے۔ چوتھا واقعہ محمد بن سعید بن مطرف رحمۃ اللہ علیہ کا ہے۔ وہ ہر رات سونے سے پہلے ایک خاص تعداد میں درود شریف پڑھا کرتے تھے۔ ایک رات خواب میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت ہوئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، وہ منہ لا جس سے تو مجھ پر درود پاک پڑھتا ہے۔ محمد بن سعید رحمۃ اللہ علیہ نے ادب کی وجہ سے منہ ایک طرف کر لیا تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے رخسار پر پیار کیا، جس سے ان کی گھبرا کر آنکھ کھل گئی۔ کمرہ خوشبو سے مہک رہا تھا اور ان کے رخسار سے یعنی گال سے 8 دن تک خوشبو آتی رہی۔ پانچواں واقعہ حضرت سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ کا ہے۔ وہ خانہ کعبہ کا طواف کر رہے تھے کہ ایک ایسا شخص دیکھا جو ہر قدم پر درود پاک پڑھتا تھا۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے اس شخص سے اس کی وجہ پوچھی تو اس نے جواب دیا کہ میں اور میرا باپ حج کے لیے آ رہے تھے کہ میرے والد کا ایک ویران جگہ انتقال ہو گیا اور ان کا چہرہ دیکھتے ہی دیکھتے سیاہ ہو گیا۔ میں اپنے والد کی حالت دیکھ کر بہت غم زدہ ہو گیا اور کپڑے سے ان کا چہرہ ڈھانپ دیا۔ اتنے میں میری آنکھ لگ گئی۔ میں نے خواب میں دیکھا کہ ایک صاحب جنہوں نے بہت نفیس لباس پہن رکھا تھا اور وہ حسن و جمال کا پیکر تھے اور ان کے جسم اور لباس سے انتہائی اعلیٰ قسم کی خوشبو آ رہی تھی، تیزی سے قدم بڑھاتے میرے والد کی طرف چلے آ رہے تھے۔ انہوں نے میرے والد کے چہرے پر اپنا ہاتھ پھیرا جس سے میرے والد کا سیاہ چہرہ سفید ہو گیا۔ جب وہ صاحب جانے لگے تو میں ان سے لپٹ گیا اور میں نے عرض کی، اللہ تعالیٰ رحم فرمائے، آپ کون ہیں؟ وہ فرمانے لگے، مجھے نہیں پہچانتے؟ میں محمد بن عبداللہ ہوں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ تیرا باپ بہت گناہگار تھا لیکن مجھ پر درود بھیجتا تھا۔ جب اس پر یہ مصیبت نازل ہوئی تو میں نے اس کو مصیبت سے نجات دلائی اور میں ہر اس شخص کی مصیبت میں مدد کرتا ہوں جو مجھ پر کثرت سے درود بھیجتا ہے۔ اچانک میری آنکھ کھل گئی۔ میں نے دیکھا کہ واقعی میرے والد کا چہرہ سفید تھا۔ چھٹا واقعہ مولانا فیض الحسن سہارنپوری رحمۃ اللہ علیہ کا ہے۔ آپ ہر شب جمعہ پوری رات درود پاک پڑھا کرتے تھے۔ جس مکان میں ان کا انتقال ہوا وہاں سے 1 مہینے تک عطر کی خوشبو آتی رہی۔ انشاءاللہ میں بہت جلد مزید درود شریف پر ویڈیوز ریکارڈ کروں گی اور آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔
مین وائل میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو کثرت سے درود شریف پڑھنے کی توفیق عطا کریں. آمین ثم آمین. السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ.